آموس پانچواں باب اے اسرائیل کے خاندان اس کلام کو جس سے میں تم پر نوحہ کرتا ہوں سنو اسرائیل کی کمواری گر پڑی وہ پھر نہ اٹھے گی وہ اپنی زمین پر پڑی ہے اس کو اٹھانے والا کوئی نہیں کیونکہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ اسرائیل کے گھرانے کے لیے جس شہر سے 1000 نکلتے تھے اس میں 100 رہ جائیں گے اور جس سے 100 نکلتے تھے اس میں 10 رہ جائیں گے کیونکہ خداوند اسرائیل کے گھرانے سے یوں فرماتا ہے کہ تم میرے طالب ہو اور زندہ رہو لیکن بیتل کے طالب نہ ہو اور ججال میں داخل نہ ہو اور بیر سبا کو نہ جاؤ کیونکہ ججال اسیری میں جائے گا اور بیتل ناچیز ہوگا تم خداوند کے طالب ہو اور زندہ رہو ایسا نہ ہو کہ وہ یوسف کے گھرانے میں آگ کی مانند بھڑکے اور اسے کھا جائے اور بیتل میں اسے بجھانے والا کوئی نہ ہو اے عدالت کو ناگدونا بنانے والو اور صداقت کو خاک میں ملانے والو وہی سریا اور جبار ستاروں کا خالق ہے جو موت کے سایہ کو مطلع نور اور روزے روشن کو شب دجور بنا دیتا ہے اور سمندر کے پانی کو بلاتا اور روئے زمین پر پھیلاتا ہے جس کا نام خداوند ہے وہ جو زبردستوں پر ناگہانی ہلاکت لاتا ہے جس سے کلوں پر تباہی آتی ہے وہ پھاٹک میں ملامت کرنے والوں سے کینہ رکھتے ہیں اور راستگو سے نفرت کرتے ہیں پس چونکہ تم مسکینوں کو پامال کرتے ہو اور ظلم کر کے ان سے گیہوں چھین لیتے ہو اس لیے جو تراشے ہوئے پتھروں کے مکان تم نے بنائے ان میں نہ بسو گے اور جو نفیس تاکستان تم نے لگائے ان کی میر نہ پیو گے کیونکہ میں تمہاری بے شمار خطاؤں اور تمہارے بڑے بڑے گناہوں سے آگاہ ہوں تم صادقوں کو ستاتے اور رشوت لیتے ہو اور پھاٹک میں مسکینوں کی حق تلفی کرتے ہو اس لیے ان ایام میں پیشبین خاموش ہو رہیں گے کیونکہ یہ برا وقت ہے بدی کے نہیں بلکہ نیکی کے طالب ہو تاکہ زندہ رہو اور خداوند رب الافواج تمہارے ساتھ رہے گا جیسا کہ تم کہتے ہو بدی سے عداوت اور نیکی سے محبت رکھو اور پھاٹک میں عدالت کو قائم کرو شاید خداوند رب الافواج بنی یوسف کے بقیہ پر رحم کرے اس لیے خداوند خدا رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ سب بازاروں میں نوحہ ہوگا اور سب گلیوں میں افسوس افسوس کہیں گے اور کسانوں کو ماتم کے لیے اور ان کو جو نوحہ گری میں مہارت رکھتے ہیں نوحہ کے لیے بلائیں گے اور سب تاکستانوں میں ماتم ہوگا کیونکہ میں تجھ میں سے ہو کر گزروں گا خداوند فرماتا ہے تم پر افسوس جو خداوند کے دن کی آرزو کرتے ہو تم خداوند کے دن کی آرزو کیوں کرتے ہو وہ تو تاریکی کا دن ہے روشنی کا نہیں جیسے کوئی شیر ببر سے بھاگے اور ریچھ اسے ملے یا گھر میں جا کر اپنا ہاتھ دیوار پر رکھے اور اسے سانپ کاٹ لے کیا خداوند کا دن تاریکی نہ ہوگا اس میں روشنی نہ ہوگی بلکہ سخت ظلمت ہوگی اور نور مطلق نہ ہوگا میں تمہاری عیدوں کو مکروہ جانتا اور ان سے نفرت رکھتا ہوں اور میں تمہاری مقدس محفلوں سے بھی خوش نہ ہوں گا اور اگرچہ تم میرے حضور سوختنی اور نظر کی قربانیاں گزرانو گے تو بھی میں ان کو قبول نہ کروں گا اور تمہارے فربا جانوروں کی شکرانہ کی قربانیوں کو
खातर में ना लाऊंगा। तू अपने सरूद का शोर मेरे हजूर से दूर कर, क्योंकि मैं तेरे रबाब की आवाज ना सुनूंगा। लेकिन अदालत को पानी की मानिंद और सदाकत को बड़ी नहर की मानिंद जारी रख। ऐ बनी इसराइल, क्या तुम 40 बरस तक बियाबान में मेरे हजूर जबीहे और नजर की कुर्बानियां गुजरानते रहे? तुम तो मलकूम का खैमा और क्यूआन के बुत जो तुमने अपने लिए बनाए उठाए फिरते थे। पस खुदावंद जिसका नाम रब्बल अफवाज है फरमाता है, मैं तुमको दमिश्क से भी आगे असीरी में भेजूंगा।